مجھ جیسے بوڑھے شخص جو مختلف بیماریوں کا مریض ہوں اس پر بریگیڈیئر راشد سابقہ سیکٹر کمانڈر ISI لاہور نے دہشت گردی کا پرچہ کٹوایا، ضمانت کروائی، FIA میں 4 دفعہ کے تحت مجھ پر FIR کروا دی۔ خدا اس کو اس کی فیملی سمیت غارت کرے۔ خوفناک خطرناک لا علاج بیماریوں میں اس کی نسلوں کو اللہ پاک مبتلا کرے، اور جو جو اس کے بڑے ہیں جو اس کا ساتھ دیتے ہیں محکمے والے، خدا ان کی نسلوں کو خوفناک خطرناک عبرت ناک اذیت ناک بیماریوں میں مبتلا کرے، اور جو مر گئے ہیں اس کے روایتی اللہ ان کی قبروں میں کھوتا ہوا تذاب داخل کرے، اور جو مر جائیں گے قیامت والے دن اللہ ان کو خوفناک کھوتے ہوئے تذاب